अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के बाबरकत नाम से शुरू करते हैं जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। पारा नंबर 30 और सूरह कौसर का तर्जुमा और तफसीर आज पेश किया जाएगा। कल की वीडियो में सिर्फ उसका तारुफ ही बयान किया गया था। सूरह कौसर मक्का में नाज़िल हुई। इसमें 3 आयात हैं। पहली आयत के मुताबिक इन्ना आताइना कल कौसर, बेशक हमने आपको जो कुछ अता किया बेखद और बेहिसाब अता किया। फिर बस आप नमाज पढ़ा करें अपने रब के लिए और कुर्बानी दें इसकी खातर। और फिर ये बयान किया गया कि यकीनन आपका जो दुश्मन है वही बेनामो निशान रहेगा। तफसीर के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुहम्मद व कमालात के ज़िक्र का जो सिलसिला सूरह वद्दुहा से शुरू हुआ है वो अभी भी जारी है। इन तमाम दरमियानी सूरतों में मुख्तलिफ़ अनवानों से अल्लाह ताला ने इन अनामात व एहसानात का ज़िक्र फरमाया जो इसने अपने हबीब लबीब पर या इसके तफ़ैल इसकी उम्मत पर फरमाए हैं। इस सूरत में इन तमाम आयात को अलकौसर के एक कलमा में समो कर रख दिया ताकि चश्मे हक भी हुस्न मोहम्मदी के एक एक जलवे को देखती रहे और सरशार होती रहे। इस पैकरे जमील और आना की रहनाइयों और दिल रुबाइयों में खोई रहे। दिल इस हसीन सरमदी की दिल नवाजियों पर कुर्बान होता रहे। इसकी एक एक अदा जान पर वार रहे। इसका एक एक अंदाज़ रूह अफ़ज़ा ज़बान कुदरत जब अपने हबीब की शान बयान करती है वहाँ असलूब ही बड़ा नराला इख्तियार किया जाता है। अरशाद फरमाया इन्ना हमने जमा की ज़मीर इस्तेमाल हुई। जमा का सीगा कभी कसरत और तदाद पर दलालत करता है और कभी अज़मत और शान की इजहार के लिए आता है। यहाँ यही मकसद है, यानी हमने जो ज़मीन और आसमान के खालक और मालक हैं अल्लाह ताला, यानी कि जो रूह से गीती के को संवारने और निखारने वाले हैं, हम जिनके जूदो करम का वसी दस्तरख्वान हर वक्त बिछा हुआ है वो हर एक के लिए सलाए आम है। ए हबीब हमने आपको कौसर अता फरमाया है। जो चीज़ हम अता फरमाना चाहें इसे कोई रोक नहीं सकता, जो चीज़ हम अता फरमाएं इसे कोई छीन नहीं सकता। कौसर से मुराद जन्नत की वो नहर है जिससे जन्नत की सारी नहरें निकलती हैं जो अल्लाह ताला ने अपने हबीब को अता फरमा दी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कौसर जन्नत की एक नहर है जिसके दोनों किनारे सोने के हैं, मोतियों और याकूत का फ़र्श बिछा हुआ है। सुबहान अल्लाह। इसकी मिट्टी कस्तूरी से ज़्यादा खुशबूदार है। इसका पानी शहद से ज़्यादा मीठा और बर्फ़ से ज़्यादा ठंडा और शफ़ाफ़ है। इस हौज़ का नाम है जो मैदान हशर में होगा जिसमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के प्यासों को सैराब फरमाएंगे, जिसके किनारों पर प्याले अब होरे इतनी कसरत से रखे होंगे जितने आसमान पर सितारे हैं। सुबहान अल्लाह। ताकि दर हबीब पर आकर किसी प्यासे को इंतज़ार की जहमत ही ना उठानी पड़े। फिर बयान फरमाया गया कि इसके चारों कोनों पर खुलफाए अरबा तशरीफ़ फरमा होंगे। जो शख्स इनमें से किसी के साथ बुग़्ज़ करेगा इसे हौज़ कौसर से एक घूंट भी नसीब नहीं होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले भी तशरीफ़ लाए हैं अम्बिया कराम, लेकिन नबूवत मुहम्मदिया के फ्यूज़ और बरकत की कसरत का कौन अंदाज़ा लगा सकता है। नबूवत का दामन सारी नूए इंसानियत को समेटे हुए है, बल्कि आप सारी कायनात के नबी हैं। आपका बहर और रसालत ज़माओ मकान के हदूद से आशना नहीं। फिर बयान फरमाया गया कि कौसर से मुराद कुरान करीम है। अम्बिया साबिकीन भी सहाइफ़ और किताबें लेकर आए, लेकिन जो जामियत और हदायत इसकी तलीमात में है इसकी नज़ीर कहीं भी नहीं मिलती। अलूम व मारफ़ के जो ख़ज़ीने इस सहीफ़ा रुशद व हदायत में मस्तूर हैं वो किसी और को नसीब नहीं। इंसानी ज़िंदगी के अनगिनत शोबों पर जिस तरह इस किताब मुबीन का नूर ज़िया पाशियाँ कर रहा है वो किसी बसीरत वाले से मख्फी नहीं। इससे मुराद दीन इस्लाम भी है। इससे मुराद सहाबा कराम की कसरत भी है। जितने सहाबा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे किसी दूसरे नबी या रसूल को इतने मुयस्सर नहीं हुए। इससे मुराद रफ़ा और ज़िक्र है। सारी कायनात की बुलंदियों और पस्तियों में जिस तरह इस नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र मुबारक का डंका बज रहा है इसकी मिसाल नहीं मिलती।
یعنی ظاہر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ساری ظاہری اور باطنی نعمتیں کوثر میں داخل ہیں۔ ظاہری نعمتوں سے مراد دنیا اور آخرت کی بلائیاں ہیں، اور باطنی نعمتوں سے مراد وہ علوم لدنیہ ہیں جو بغیر کسی کسب کے محض فیضان الہی سے حاصل ہوتے ہیں۔ علامہ قرطبی نے بھی اس سے ملتی جلتی ہی تشریح لکھی، بیان فرماتے ہیں کہ یعنی کوثر سے مراد خیر کثیر ہے اور دنیاوی اور اخروی نعمتیں جن میں فضیلتیں اور فضائل سب شامل ہیں۔ اس امر کی طرف بھی اشارہ ہے کہ احادیث میں کوثر کا معنی نہر ہی بتایا گیا ہے جو بطور تمثیل ہے۔ پھر بیان فرمایا گیا، پہلے اپنی بے پایہ عنایات سے اپنے حبیب کو سرفراز کرنے کا ذکر فرمایا، اب ان انعامات و احسانات کا شکر ادا کرنے کی تلقین بھی فرمائی جا رہی ہے۔ ارشاد ہے کہ اے حبیب، اپنے رب کے لیے نماز پڑھا کریں اور اس کی خاطر قربانی دیا کریں۔ کم فہم لوگ کھاتے اللہ تعالیٰ کے دسترخوان سے ہیں، پلتے اس کی رحمت کے ٹکڑوں پر ہیں، نشو و نما اس کے آغوش و لطف و کرم میں پاتے ہیں، لیکن شکریہ غیروں کا ادا کرتے ہیں، عبادت باطل معبودوں کی کرتے ہیں، قربانیاں بتوں کے نام پر دیتے ہیں۔ اے میرے محبوب، آپ ان کی روش کو اختیار نہ کیجیے، یہ سب سے بڑی ناشکری اور کفران نعمت ہے۔ اس عبد منیب اور حبیب لبیب کی تعمیل ارشاد کی یہ حالت تھی کہ ساری ساری رات کھڑے رہ کر نماز ادا فرماتے تھے، یہاں تک کہ پاؤں بھی سوج جاتے تھے۔ کسی نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور اتنی زحمت کیوں اٹھاتے ہیں؟ فرمایا، افلا اکون عبدا شکورا، کیا میں اپنے رب کی بے پایہ نعمتوں پر اس کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ ساری عمر ہی عبادت و ذکر الہی میں بسر ہوئی، روز و شب کا ایک ایک لمحہ بھی تو غفلت میں نہ گزرتا تھا۔ جس نبی مکرم و ہادی معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی سجود و رکوع اور خضوع و خشوع میں گزری، اس کی امت اگر اپنے رب کے ذکر سے محروم ہو جائے تو ان کی پیشانیوں پر اگر سجدوں کے نشان چمک نہ رہے ہوں، تو انہیں اگر نمازی کی شہادت نصیب نہ ہو تو اس سے بڑی بدقسمتی اور کیا ہو سکتی ہے۔ اگلی آیت کے بارے میں، جس کے دل میں بغض اور عداوت ہو اس کو شانی کہتے ہیں۔ ابتر بتر سے ہے، اور بتر کا معنی القطع، کسی چیز کو کاٹ دینا۔ اہل لغت کے نزدیک وہ مرد جس کا فرزند نہ ہو اسے ابتر کہتے ہیں، چار پایا جس کو دم نہ ہو اسے بھی ابتر کہتے ہیں، نیز خر وہ کام جس کا اثر باقی نہ رہے اس کو بھی ابتر کہتے ہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے بطن سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ اولاد پیدا ہوئی، قاسم، پھر زینب، پھر عبداللہ، پھر ام کلثوم، پھر فاطمہ، پھر رقیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اجمعین۔ پہلے قاسم کا انتقال ہوا، پھر عبداللہ جن کا لقب طیب اور طاہر بھی ہے، داغ مفارقت دے گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوی نبوت کے بعد تو سارے مکہ والے دشمن بن گئے تھے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ ان کے دونوں فرزند فوت ہو گئے ہیں، اب صرف صاحبزادیاں ہی ہیں، تو انہوں نے طرح طرح کی باتیں بتانا شروع کر دی۔ عاص بن وائل کہنے لگا کہ اس کی نسل منقطع ہوگی، بس وہ ابتر ہیں۔ کفار جب اسلام کے روز و فزاں ترقی کو دیکھتے تو اپنے دل بہلانے کے لیے کہا کرتے کہ فکر کی کوئی بات نہیں، یہ چند روزہ کھیل ہے، لڑکا ان کا کوئی ہے نہیں جو ان کے بعد اس مشن کو جاری رکھ سکے، یہ چند سال کے مہمان ہیں، جب یہاں سے رخصت ہوں گے تو ان کا یہ دین بھی اس روز نیست و نابود ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے اس ایک آیت میں ان کی ان گستاخیوں کا منہ توڑ جواب دیا، ان کو خوش فہمیوں کا خاتمہ کر دیا۔ فرمایا، جو میرے محبوب کا دشمن ہوگا، جو اس کے دین کا بدخواہ ہوگا، جو اس کے نظام شریعت سے پرخاش رکھے گا، وہ مٹ جائے گا، اس کی قوم اسے بھول جائے گی، تاریخ اسے فراموش کر دے گی، اس کا کوئی نام لینے والا نہیں رہے گا، اس کی اولاد بھی اس کا نام لینا چھوڑ دے گی، اس کی طرف ہر قسم کی نسبت ان کے لیے باعث ننگ اور عار بن جائے گی۔ اور میرے محبوب کی یہ شان ہے کہ اس کا ہر امتی، خواہ وہ کسی قبیلے کا فرد ہو، کسی ملک کا رہنے والا ہو، کوئی زبان بولنے والا ہو، میرے محبوب کریم کے ذکر پاک کی شمع ہر وقت روشن رکھے گا انشاءاللہ۔ دوسرے لوگوں کی نسل ان کے بیٹوں سے چلتی ہے، لیکن میں اپنے حبیب کی نسل ان کی نور نظر لخت جگر بطول زہرا خاتون جنت سیدہ طاہرہ زکیہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے چلاؤں گا، اور اس نسل میں اتنی برکت دوں گا کہ دنیا اسلام کے گوشے گوشے میں یہ نسل پھیل جائے گی۔ یہ صورت اپنے اختصار و اعجاز کے باوصف فصاحت اور بلاغت کا وہ مرقع جمیل ہے کہ فصاحت
فصاحِ عرب بلغائے حجاز کو بھی اس پڑھ کر کہنا پڑا ما ھذا کلام البشری، یہ کسی انسان کا کلام ہو ہی نہیں سکتا۔